پر رکھ کے ہاتھ بول حبیب، پاؤں پر رکھ کے ہاتھ بول حبیب، سب یہی ہے دیا جلا، سب یہی ہے دیا جلا دیجئے، اور بولے اصغر ہمیں بلانا ہے، اماں جاستی چڑھا، اماں جاستی چڑھا دیجئے۔ صلوات صلوات سے گزر گیا مرثیے، آپ حضرات نے سماعت فرمانے۔ میں ایک مرثیے کی تین چار بند خاک شفا کے عنوان سے لکھا تھا، اس کے تین چار بند نام بیماران خاک شفا کی بارگاہ۔ ایک اور صلوات پڑھیے جلد کر بلا، میں خاک کربلا ہوں شفا بانٹتی ہوں، میں خاک کربلا ہوں شفا بانٹتی ہوں، میں ہر لا علاج غم کی دوا بانٹتی ہوں، میں بھائی کیا مجھ سے پوچھتے ہو کہ کیا بانٹتی ہوں میں، ارے شمس و قمر کو رزق سے آپ بانٹتی ہوں میں، تو سوچو سوچو ذرا سی دیکھ کدھر جائے، میں بھی شفا نہ بانٹوں تو مر جائے گا۔